بھی کل کہا مجھے دنیا کا مال دو، بچت کے بولے سبحان اللہ، میں نے بھی کل کہا مجھے دنیا کا مال دو، نور محمدی میرے سینے میں ڈال دو، جو مانگے مجھ کو ہنا مجھ کو ہنا دو، میں شہدہ سے محمد کا پسینہ مجھے دے دو، پسینہ کیوں دے دو، پسینہ یوں دے دو، یہ زندگی زمین کے سینے میں رہ گئی، خوشبو میرے نبی کے پسینے میں چل گئی، کیا تائے آپ کے طلبگار نام پڑھنے لگے، شفا کے واسطے بیمار ناک پڑنے لگے، ارادہ قتل کا لے کر گئے عمر، لیکن عورت کے ہاتھ میں تلوار ناک پڑنے لگے، بروز حشر جہنم کہے گا اے مولا چلاؤں کیسے اتنا سال، دین زندہ ہے، رسول زندہ ہے، کربلا کے رسول زندہ ہے، زندہ زندہ دین زندہ ہے، رسول زندہ ہے، کربلا کے رسول زندہ ہے، دین احمد کے سر سٹا ہے، اپنی آل رسول زندہ ہے، اپنی آل رسول زندہ ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، دفمدار حضرات محترم، اگر انجینئر کرے گا ڈاکٹر کا کام تو اس مریض کی ہو جائے گی زندگی تمام، روئے گا فقط اتنا بول کر ظالم کہاں گیا، فیصلہ آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے، اب زیادہ وقت نہیں ہے، وہ بڑی زیادہ دور نہیں ہے، اس کے ہم اور آپ انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، چند لمحات کے بعد میں انشاءاللہ آپ لوگ آسان رہے، حضرت علامہ مولانا خواجہ سید مشواہ مولا صاحب اللہ رسول اللہ علیہ وسلم کو بہت جلد ہی جلد سماعت فرمائیں گے، اس سے پہلے میں آپ لوگوں کی سماعتوں کے حوالے استاد محترم حضرت علامہ مولانا آپ حسن مدارس صاحب اللہ رسول اللہ علیہ وسلم کو پیش کر رہا ہوں، تو آئیے حضرات محترم حضرت کا استقبال گرم جوشی کے ساتھ نعرہ تکبیر رسالت سے کر لیا جائے، میری آواز اور اپنی آواز کو ملائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، فیضان مدار العالمین، فیضان غوث اعظم، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کرنے تم سے محبت کی نو کو جھو پا رہے ہیں، یوں سمجھیے خطاب کرنے مدار شیر آ رہے ہیں، اے دشمنوں اپنے دلوں کے دروازوں کو ذرا بند کر لو، کیونکہ اب خطیب اہل بیت لے کر کے محبت کی تو اشهد ان محمد رسول